بخاری میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے دو صحت مند مردوں کو جو تکلیف ہوتی ہے نا سر درد کی، مجھے اکیلے اتنی تکلیف ہوتی ہے جب آپ کو سر درد ہوا کرتا تھا. نبی علیہ السلام کی دو بیٹیوں کو ایک دن میں طلاق ہوئی ہے، تین جوان بیٹیاں شادی شدہ آپ کی زندگی میں فوت ہوئی ہیں، اپنے ہاتھوں سے دفنایا، اور چوتھی کے بارے میں بتا دیا کہ چھ مہینے بعد یہ بھی فوت ہو جائے گی، اور بیٹے جتنے پیدا ہوئے وہ بچپن ہی میں فوت ہو گئے. آپ ذرا اولاد کا غم ذرا دیکھیں، نبی علیہ السلام کے تو اولاد کا غم ہی جو ہے وہ آپ اس کو ہی نہیں کاؤنٹ کر سکتے. اور ایک بیٹی فاطمہ اس کی اولاد کے ساتھ جو آگے ہونا ہے وہ بھی بتا دیا، پوری کی پوری زندگی غموں سے عبارت ہے. اس لیے امت کے لیے وہ آئیڈیل ہے. کوئی شخص دعویٰ کر سکتا ہے کہ جی میری تکلیف جو ہے نبی علیہ السلام سے بھی زیادہ ہے، یعنی جس کو آپ تکلیف کہتے ہیں وہ ساری تکلیفیں آپ نے کاٹی ہیں.